इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, सीधे उसका हम रुख करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से फोन पर बातचीत की है। कई अहम मुद्दों पर दोनों ही बड़े नेताओं के बीच बातचीत हुई है। ऐसा चेंज आया है कि मेरे ख्याल में इट्स फैसिनेटिंग टू सी कि ये अब इसको अप्रोच कैसा किया जाएगा। Breaking news for you hours after a telephone conversation between Indian Prime Minister Narendra Modi and Ukrainian President Volodymyr Zelensky, Russian President Vladimir Putin has extended a formal invitation to Prime Minister Modi to visit Moscow. भारत के वजीर आजम, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब इस वक्त एक ग्लोबल पीस मेकर के तौर पर नजर आ रहे हैं. And called for dialogue and diplomacy as the way forward to ending the Russia-Ukraine conflict. हम आपको ये भी बता दें कि जी रशिया यूक्रेन ने जो है वो पीएम मोदी को पीस मेकर के तौर पे भी बताया। वो दुनिया में अमन कायम करने के लिए और पीस कायम करने के लिए कोशिश कर रहे हैं और दुनिया उनकी तरफ हाथ बढ़ा रही है कि जो इस वक्त बड़े कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं उनको रुकवाने में आप अपना रोल प्ले करें। कौन सा दिन है जिस दिन ये वाकया नहीं हो रहा? कभी कभार कोई इंसिडेंट हो जाए, आदमी समझते अभी हो गए, और हमें ये धमकी दे रहा है अफगानिस्तान का हुकूमती टोला कि वो हमारे अंदर घुस के हमें मारेंगे। वो कसूर आपका ही है, आपके डिसीजन मेकिंग और आपके लोगों का है। आज जो वाकया फिर गवादर में वो क्या साबित करता है? कब तक हम अपने नौजवानों की लाशें उठाएंगे? चंद ही घंटों के अंदर विद इन फ्यू आवर्स यानी कि प्रेसिडेंट पुतिन और जेलेंस्की ने टेलीफोन कॉल की हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। जरा इम्पोर्टेंट एक डेवलपमेंट है और वो ये है कि भारत के जो वजीर आजम हैं नरेंद्र मोदी साहब, उन्होंने एक टेलीफोन कन्वर्सेशन की है प्रेसिडेंट साहब से, और ये जो कुछ बातें हुई हैं वहाँ पे कि एक तो प्राइम मिनिस्टर जो भारत के हैं वो कह रहे हैं जी हम अपनी पीस एफर्ट्स की तरफ इशारा कर रहे हैं कि हम वो कोशिश कर रहे हैं, दूसरा वो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की भी बात कर रहे हैं। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। पूरी दुनिया भारत के साथ अपने संबंध बनाने में डटी हुई है, पाकिस्तान को कोई पूछ भी नहीं रहा है। तो दोस्तों देखिए जबरदस्त वीडियो। Vladimir Putin inviting Prime Minister Modi to visit Russia. कि भारत के वजीर आजम, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब इस वक्त एक ग्लोबल पीस मेकर के तौर पर नजर आ रहे हैं। वो दुनिया में अमन कायम करने के लिए और पीस कायम करने के लिए कोशिश कर रहे हैं और दुनिया उनकी तरफ हाथ बढ़ा रही है कि जो इस वक्त बड़े कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं उनको रुकवाने में आप अपना रोल प्ले करें। कि चंद ही घंटों के अंदर विद इन फ्यू आवर्स नरेंद्र मोदी साहब की बातचीत हुई है जेलेंस्की साहब और पुतिन साहब से, यानी कि प्रेसिडेंट पुतिन और जेलेंस्की ने टेलीफोन कॉल की हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। अब हुआ ये कि पहले उनकी बातचीत हुई, उनकी टॉक हुई प्रेसिडेंट पुतिन के साथ और उस पर उन्होंने उनकी लैंडस्लाइड विक्ट्री पर उनको मुबारकबाद पेश की और एक मरतबा फिर जो है हुकूमत बनाने पे उन्होंने कहा कि जनाब आपने जो है बड़ी आपको मुबारकबाद। मैं आपको बता देती हूँ, उन्होंने कहा अपनी ट्वीट में लिखा कि स्पोक विद प्रेसिडेंट पुतिन एंड congratulated him on his re-election as the president of the Russian Federation. We agreed to work together to further deepen and expand India-Russia special strategic partnership in the years ahead. ठीक है, लेकिन उसके बाद उनकी जेलेंस्की से भी बात हुई और जेलेंस्की साहब जो हैं उन्होंने नरेंद्र मोदी साहब को अपने मुल्क में आने की दावत भी दे दी और उनको ये कहा कि जो इंडियन स्टूडेंट्स हैं हम चाहते हैं कि वो वापस आए हमारे पास, हमारे मुल्क में पढ़ने के लिए। हम उनको बुलाना चाहते हैं। आपको पता है जब जंग स्टार्ट हुई थी तो वो जो है वो वहां से चले गए थे। तो स्टूडेंट्स जाहिर है दुनिया की जब जंग वहां पे किसी मुल्क में स्टार्ट होती है तो स्टूडेंट फिर अपना बोरिया बिस्तर उनको बांधना ही पड़ता है, लेकिन फिर भी बहुत से रहते भी हैं। अच्छा, एक तो उन्होंने कहा कि इंडियन स्टूडेंट्स वापस आए, फिर उन्होंने कहा कि इलेक्शन के बाद आप हमारे मुल्क में तशरीफ लाएं और फिर उन्होंने ये कहा कि आप जो हैं इसमें ये जो इस वक्त कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है इसमें रोल प्ले करें और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने दोनों लीडर्स को यानी कि पुतिन और जेलेंस्की को ये कहा है कि आप डायलॉग के जरिए और डिप्लोमेसी के जरिए ये जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं इनको हल करने की कोशिश कीजिए। वॉर जो है वो अनवारंटेड है, अनवांटेड है, इसकी जरूरत नहीं है। तो जंग को खत्म करें और टेबल पर आएं, डायलॉग करें और डिप्लोमेसी के थ्रू ये जो यूक्रेन और रशिया वॉर है इसको खत्म करें।
یہ بات ہوئی. اب آپ کو یاد ہوگا ہم نے کچھ دن پہلے آپ کو یہ خبر پہنچائی تھی کہ امریکہ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ جس وقت یہ خبر کچھ آ رہی تھی کہ پریزیڈنٹ پوٹن کہیں نیوکس استعمال نہ کریں, کچھ یہ بات کہہ رہے تھے نا, بی خیر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو وہ ایسے ہتھیار استعمال کر دیں گے پھر کہ بس پھر دنیا جو ہے وہ دیکھتی رہ جائے گی. تو ان ہتھیاروں کو استعمال نہ کریں یہ کہلوانے کے لیے امریکہ کی طرف سے ٹیلی فون گیا تھا اور ریکویسٹ گئی تھی پریزیڈنٹ جو بائیڈن کی نریندر مودی کو کہ جناب آپ ایسا کریں کہ یہ رشیا سے بات کیجیے اور ان سے کہیے کہ اس طرح کے ہتھیار استعمال نہ کریں. تو اسی وقت جو ہے وہ یہ کہا گیا تھا کہ بلکہ اس سے پہلے سے ہی آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت یہ ابھی یوکرین اور رشیا کی بات سٹارٹ ہوئی تھی تو کہا تھا کہ کون رکوائے گا, تو کہا گیا تھا کہ صرف ایک ہی اس وقت لیڈر ہے دنیا میں ایسا بڑا کہ جو ہر ایک کے ساتھ جس کے تعلقات اچھے ہیں اور وہ ہر ایک کو کچھ بھی کہہ سکتا ہے اور سب اس کی بات مانتے بھی ہیں اور اس کو باس بولتے ہیں. تو اس وقت بھی مودی صاحب کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ یہ جنگ کا ارادہ نہیں ہے. حالانکہ بڑے کلوز ٹائز, مطلب رشیا کو اس وقت پوٹن کو یہ کہہ دینا بڑی بات تھی. یہ کوئی ایسا ہی ملک اور ایسا ہی لیڈر کہہ سکتا ہے جو انڈیپینڈنٹ اور جو اپنے پاؤں پر کھڑا ہو, جس کو پتا ہو کہ میں یہ کہوں گا تو ٹھیک ہے اوکے. اگر ریلیشن شپ ہے تو دونوں کا ایک ہی لیول پر ہے نا, پارٹنرشپ ہے, یہ تو کوئی ایسی تھوڑی ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ جنگ سے پوری دنیا ہی متاثر ہے. تو اس وقت یہ کہا جا رہا ہے کہ ود ان فیو آورز میں ان کے 2 بڑے لیڈرز جو ایسے ہیں جنہوں نے ان کو بار بار فون کیا, پہلے فون کیا, پھر اس کے بعد پریزیڈنٹ پوٹن نے جب یہ دیکھا کہ زیلنسکی صاحب جو ہیں وہ یعنی کہ کچھ ہوتا نا کہ دے آر ٹرائنگ ٹو اٹریکٹ مودی صاحب کے جناب آپ ہماری طرف آ جائیے اور ان کو منع کیجیے, تو اس کے ساتھ ہی پھر پوٹن کی طرف سے دوبارہ نریندر مودی کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی اور انہوں نے کہا کہ آپ آئیے ہمارے ملک میں, یعنی انہوں نے بھی اپنے ملک میں آنے کی دعوت دے دی. اور سیکنڈلی ابھی رشیا اور یوکرین کی جو وار چل رہی ہے, یوکرین کے پریزیڈنٹ نے انڈین پرائم منسٹر کو یہ ریکویسٹ کی ہے کہ آپ ہماری یہ جو کنفلکٹس ہیں ان کو ختم کرنے میں یا کم کرنے میں اپنا رول پلے کریں. کیا سمجھتے ہیں کہ اتنی امپورٹنس یا اتنی ورتھ ہو چکی ہے انڈیا کی انٹرنیشنل پالیٹکس میں کہ وہ رشیا اور یوکرین جیسے کنٹری کے ڈیسیجن لے سکے یا ان کی جو کنفلکٹس ہیں وہ کم کروا سکے؟ بالکل انڈیا کی امپورٹنس ہے. انڈیا نے کتنی محنت کی آپ دیکھ سکتے ہیں. انڈیا کی اکانومی کہاں پر اسٹینڈ کرتی ہے, پوری دنیا کے اندر 5ویں نمبر پہ انڈیا کی اکانومی آ گئی ہے. بہت سے ممالک کو انہوں نے پیچھے چھوڑ دیا ہے. پھر آپ دیکھیں انڈیا کسی سے ڈرتا نہیں ہے. میں پاکستان میں بیٹھا ہوں, ہماری مخالفت ہے ان سے, لیکن جو بات ماننے والی ہے وہ ماننے والی ہے. انڈیا کسی سے نہیں ڈرتا. سچ یہ ورڈز کہہ چکے ہیں کہ انڈیا کی اپنی پالیسی ہے اور وہ اپنے فیصلے خود کرتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. انڈیا کی جو فورن پالیسی ہے وہ اس پر سٹینڈ کرتے ہیں. کسی کی مجال نہیں ہے کسی اور ملک کی کہ دیکھیں انہیں. اگر کوئی دیکھتا ہے چاہے وہ ان کا الائے کیوں نہ ہو. امریکہ کو دیکھ لیں, امریکہ نے کتنا روکا تھا کہ رشیا سے تیل نہ خریدے. امریکہ نے کتنا کہا تھا کہ رشیا سے ویپنز نہ خریدے. امریکہ کے ان سب روکنے کے باوجود وہ ان کا الائے, لیکن پھر بھی انڈیا نے آئل بھی خریدا, کم داموں پر خریدا, اپنی اکانومی کو سٹیبل کیا, ویپنز خریدے اور پوری دنیا کے اندر سب سے بڑا ویپن خریدنے والا انڈیا ملک بن گیا تھا. جب ان کی فورن پالیسی ایسی ہوگی, جب وہ ایک سب سے بڑی اسٹیٹ بن کر ابھرے گی, تو پھر ظاہری سی بات ہے انٹرنیشنل پالیٹکس کے اندر ان کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہوگا. اور مزے کی بات یہ آپ نے یہ جو بات کی کہ امریکہ نے منع کیا پھر بھی انہوں نے ٹریڈ کی رشیا کے ساتھ, پھر بھی اس کے اس ٹائم رشیا کے ساتھ بھی ریلیشن بہتر ہے انڈیا کے, اور امریکہ کے ساتھ بھی بڑے اچھے ریلیشن ہیں. امریکہ مجبور ہے انڈیا کے ساتھ ریلیشن بہتر کرنا. اسی کو تو ڈپلومیسی کہتے ہیں. آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ جی رشیا یوکرائن نے جو ہے وہ پی ایم مودی کو پیس میکر کے طور پہ بھی بتایا ہے. جی ہاں, ان کا یہ کہنا ہے کہ جی پیس میکر کہا جا رہا ہے مودی جی کو, لیکن مودی جی کی وہ بات بھی ہمیں یاد ہے کہ یقیناً یہ بات اس لیے رشیا اور یوکرائن کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی یہ جنگ نہیں ہونی چاہیے, یہ زمانہ جو ہے وہ جنگ کا یا وارز کا نہیں ہے. یہ کہا پی ایم مودی نے, شاید اس وجہ سے دونوں کنٹری جو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑے چلے جا رہے ہیں وہ اب پرائم منسٹر مودی کو جو ہے پیس میکر بتا رہے ہیں. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.